حلقہ اسمبلی ظہیر آباد میں گیس سلنڈر پھٹ پڑا. تفصیلات کے مطابق ظہیر آباد کے موضع علی پور موسا نگر میں واقع رحمت ویڈیوگرافر کے مکان میں اچانک گیس سلنڈر پھٹ پڑا، جس کے نتیجے میں دو افراد شدید زخمی ہو گئے، جنہیں علاج کے لیے ایریا ہاسپٹل منتقل کیا گیا. اس واقعے کے بعد مقامی افراد نے گیس ایجنسی کے خلاف زبردست احتجاج کیا. بیورو رپورٹ، دا حیدرآباد ایکسپریس.